ڈی ایچ کیو شیخوپورہ ڈاکٹر میاں محمد ریاض نے محکمہ صحت کے دیگر عملے کے ہمراہ مرید کے نواحی علاقہ نظر آباد میں چھاپہ مار کر جعلی میٹرنیٹی سینٹر سیل کر دیا. میٹرنیٹی سینٹر میں پائی ٹیڈی ڈاکٹر متعدد خواتین کے اہم آپریشن کر رکھے تھے. چھاپہ مار ٹیم نے جعلی اسپتال میں داخل خواتین مریضوں کو ریسکیو کے ذریعے مرید کے تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل کر دیا گیا. ڈی ایچ کیو شیخوپورہ میٹرنیٹی سینٹر سیل کر دیا گیا. ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر شیخوپورہ ڈاکٹر محمد ریاض نے محکمہ عملے کے ہمراہ علاقہ نظر آباد میں ایک گھر کی بالا منزل پر چھاپہ مارا, جہاں پر اتائی لیڈی ڈاکٹر کی طرف سے جعلی میٹرنیٹی سینٹر چلایا جا رہا تھا. اسپتال میں متعدد خواتین کے میجر آپریشن کیے گئے تھے, جبکہ انتہائی خستہ حال آپریشن تھیٹر میں متعدد استعمال شدہ سرنجیں اور دیگر ادویات موجود تھی. چھاپہ مار ٹیم نے آلات جراحی ادویات استعمال شدہ سرنجیں قبضے میں لے کر اسپتال میں داخل خواتین مریضوں کو ریسکیو کی مدد سے تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل کر دیا گیا. کلینک کو سیل کر کے چالان متعلقہ تھاٹی کو بھیج دیا گیا. کس طریقے سے یہ لوگوں کو ہلاک کر رہے اور وہ سی سیکشن کیا ہوا ہے اور یہاں پر میں نے سرنجیں پکڑی ہیں جو انہوں نے 20-30 ٹیکے پہلے آلریڈی بھر کے رکھے ہوئے ہیں. یہ حالات ہیں. آپریشن سینٹر آپ دیکھنا چاہیں تو وہ بھی میں آپ کو دکھا سکتا ہوں کہ ان کی کیا پوزیشن ہے. ان کو ہاتھ لگانے سے آئے میں آپ کو اس کی آپریشن سینٹر کی لیٹ دکھاتا ہوں. آپریشن سینٹر ہے, یہ دیکھ لیں, اس کی صفائی دیکھیں. اور یہ آپریشن سینٹر ہے جس کے اندر انہوں نے آپریشن کر دیا. یہ انہوں نے بچے دانی نکالی ہے اور یہ سی سیکشن کیا ہے. اور آئے ادھر میں آپ کو ان کی آپریشن لائٹ دکھا دوں کہ یہ ان کی لائٹ ہے جس کے اوپر آپریشن کیا جا رہا ہے. باہر کوئی کلینک کا نام نہیں لکھا ہوا تاکہ یہ چیک نہ ہو سکے گھر کے اندر. اور یہ آپریشن تھیٹر ہے, اس کو دیکھ لیں کہ ان لائٹوں کے ذریعے آپریشن ہو رہا ہے. یہاں پہ کوئی کوالیفائڈ ڈاکٹر نہیں ہے یہاں پر اس وقت کے پاس. کل یہ اسپتال کیوں نہیں گئے تھے؟ کہنے ڈاکٹر کو آپ کے پہ گئے ہو پتا نہیں. کیمرہ مین فیاض سرور کے ساتھ وسیم اسلم, راز نیوز, شیخوپورہ.